بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ یہ کلمات ہر مسلمان کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سامعین محترم, یہ 10 کلمات ہیں. جو شخص ان 10 کلمات کو کثرت سے پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس آدمی سے خوش ہوتا ہے. تو آپ بھی اگر چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو تو ان کلمات کو لازمی سماعت کریں اور ان کا ورد کیجیے. کلمات کیا ہیں؟ تو نمبر 1, الحمد للہ رب العالمین, بہت ہی مبارک کلمات ہیں. دوسرا, رب اغفر لی وتب علی. نمبر 3, هو الغفور الرحیم. نمبر 4, هو الحي القيوم. نمبر 5, إنك أنت التواب الرحيم. نمبر 6, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. نمبر 7, هو الله الذي لا إله إلا هو. نمبر 8, لا حول ولا قوة إلا بالله. نمبر 9, سبحان الله عما يشركون. نمبر 10, ربنا عليك توكلنا. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہ 10 کلمات کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.